مبدت رکھے پاک رسول
حضور نبی آگے آئے مسلمان دیتا کہ نماز روزہ فروے حسین چکے نا کہیں تو کر سی دیر حسین دیر نہ دکھان نہیں کہ میں دیکھی بیٹھا نہ سب سن دے ہو نہ اشارے سمجھتے ہو سنگین کے بنے ہوں جوان ہے مالا فرمایا شکر کرنے
ਸਿਆਣ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਚ ਗਿਆ, ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਯਾਦ ਰਾਣੀ ਜਿੰਦ ਨਿਕਲ ਵੰਗੇ ਆਏ ਖਾਈ ਭੁੱਲ ਗਈ ਬਸ ਨਹੀਂ ਸਦਕੇ ਮਕਰੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਰਦਾ ਚੱਕ ਛੋਟੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਪੱਥਰ ਚਾਹ ਕੇ ਨਾ ਸੋਨਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕਰੇ ਸਾ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆ ਸਾ ਪੱਥਰ ਕੋ ਸੌਖਾ ਚਾਹ ਕੇ ਨਾ ਸੋਨਿਆ ਉਥਾਈ ਸਾਡਾ ਗੁਲਾਮ ਮੈਨੂੰ ਵੱਲ ਆ ਗਿਆ
میرا لگتا زور جتنے تک زور نہ لگے مجھے لطف بھی نہیں آتا سوال بھی اگر باوے ریاض صاحب مجل سا پڑھنی ہو تو چھٹی ہے نیا بھی 5,000 گھٹا لو تو میرے کو بہار ہے جی 150 مہینہ بنا دیتے مجھے زور ہی نہیں لگتا اتنے ہوں میرا زور لگتا پہ میرا مزاج کوئی پرابلم نہیں نوکر کی نخرا کی رکھی میں وہ ویلا ہی دیکھا ہے زاکر نے گڑیا کولو لگ مہینے کھلوتے ہوتے ہیں بندے آتے ہیں تو سب گھر بدے ہو سکتے کنک کی بالٹی کا موسم جب ناموری آئیے مولا دی قسم ہے دھیر دیاڑے گزر پہ دن جدو دیر تو بالا نو مل رہے بال ستے ہوتے ہیں اجا ستے پہ ہوتے نسا چلے رہے ہیں تیرے کروڑا ہم دن مالک آسانو کہے نوکری تے کوئی نہ رکھنا جی کدی بالا حسین باہ کا نہ پہنا ایک بندہ پہ آکھے اگر کفر نہ بولے تو میں زاخری چھوڑ دے سا
दुश्मन का मान
جی میرا دل چاہے اتنے بتا دیا ہوں میں مقابلہ ایک بین سنا